تعالی جی ذات ببرکات کلام مقدس میں ارشاد فرمایو وَلَهُ أَنَّهُمْ إِذْ وَلَهُ أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُ اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولِ لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا اللہ تعالیٰ جی ذات ببرکات ارشاد فرمایو جے کدائیں انہن پہنچے جانن جے متا ظلم گئے آہے جے کدائیں زندگی میں ننکا خطاؤں سرزد تھی بھائیوں آہے زندگی جے تریبن جی گزری آہے انہیں ایک زندگی میں جے کرے نا فرمانیوں کرے گناہ کرے ظلمو انفسہم پہنچے جانن جے متا ظلم گئے آہے فاستغفر اللہ تو بٹی ہے ہنی آیا ہے فاستغفر اللہ تو اتے جی کرے اللہ کا معافی گھریا واستغفر لہم الرسول اے رسول اللہ بیونن جیلائے سفارش کرے لوجد اللہ تواب الرحیم تپوئی ہے مانہا جیدے رسول اللہ جی بارگاہ میں حاضر کیا اتے جی کرے گناہن جی معافی بھریا رسول اللہ بیونن کے لائے سفارش کئی تئیے ضرور رب کریم کے توبہ قبولی دڑ اے ودو مہربان لہدہ سبحان اللہ زور ساتھ سبحان اللہ حبیب جا پیارا امتیو اللہ تعالیٰ جی ذات وبرکات پنجے سپارے میں سورہ نساء میں ایہو ذکر فرمایو پوری مصطفیٰ کریم جی امت جی لائے ایہو اعلان عام جام آئے جے کدھیں انہن پہنجے جانے جے متا ظلم گئے ہوا جے کریں زندگی میں کے خطاؤں انہیں کھا تھی بھائیوں آہن تو وٹ آیا اتے اچھی کرے اللہ کا معافی گھریا ہوں تو ضرور رب انہیں جو تو بھائیوں قبول بکندو اللہ ولی باجہ انہیں جے متا کھا زور سنے سبحان اللہ حبیب جا پیارا امتیو ہنے نہیں تے تھوڑی سوچن جی گالا ہکڑی گال تیہا ہے تیہ نئی آیت مبارکہ میں اہل سنت و جماعت جے عقید جی ترجمانی ایکڑو سنو عقیدو جے کو اہل سنت جو آئے چھو دا اسان جو عقیدو چھائے انہیں یہ گالتے تھرو غور گئیو اسان چھاکن دائیں دائیں اللہ جے کہیں نبی جی دربار ہو جے اللہ جے کہیں کامل ولی جی دربار ہو جے رب کریم جے کہیں صالح بانے جو جے کہیں اتے انہیں جے مسکس انہیں جے رہائش دی جائے ہو جے انہیں جے مزار بھی ہو جے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتیو تحسان اہل سنت و جماعت جو عقید و آقا تقوہا چونکہ برکت انواری جایا رب جے رحمت جے مرکز واری جایا ہے تو انہیں جائے دے ونی کرے بانہو انہیں جائے دے رب کریم کھا ونی کرے معافی گھرے اے انہیں اللہ جے صالح بانے تو ولی ہو جے یا نبی جی مزار ہو جے انہیں جائے دے ونی کرے انہیں کے بعرض کرے تا اے اللہ جا صالح بانہ تو بھی مجھے لائے سفارش کر رب جے حضور میں اللہ کریم مجھے مجھا یاد گناہ ماں فرمائے یا جے کرے دنیا جی کا حاجت آئے تا رب کریم اوہے مجھا مقصد پورا فرمائے
سنی مسلمانن جو عقیدو آہے تا ایہا مہربانی ضرور رب کردو زور ساجو سبحان اللہ سبحان اللہ اے تو کچھ مانو وری اعتراض کردا آہے چھا رکھیو ولین جے مزارن تے ونجو تھا اتے ونجی کرے دعاؤں گھرو تھا حضرت روزی دھنی رضی اللہ تعالی عنہ ایکڑی آیت مبارکہ جی تفسیر میں ارشاد فرمائے کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذی الجلال والاکرام ہر شے فنا تھی بھی دی کچھ بھی بچنو کونے کو پر ویبقا وجہ ربک ذی الجلال والاکرام حضرت روزے دھنی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے بے ذل جلال ول اکرام وارو جکو پاسو آہے جکو ان جو طرف آہے او سجو طرف کدے فنا کون تھیندو آہے سبنی کے بقا ہوندی ہے چو سبحان اللہ اللہ وارو جکو طرف سمجھو تھا او طرف کے ہڑو آتو اللہ جا نبی سگورا رب جو طرف آئے سبحان اللہ جو اللہ جا ولی سگورا اوہے رب جے طرف آئے آم یہ نہ سمجھو جی کہ غلط مان ہوا جی کرے گمراہ کنڑ گالی ہوں آم مان ہوں جے ذہن میں پھیلائے کرے پہنجا غلط مفاد حاصل کرنا جے لائے فضول پیا پر انہیں کے چاؤ تا غیر اللہ انہیں سے مچانا لو ایدو آئے جے کے بتا آئیں جے کے رب جے مقابلے میں مانو گیا خدا پیدا کر تھا اے انہیں کے شریک بنائیں تھا اللہ جا ولی سگورا یا رب جا نبی سگورا یہ غیر اللہ ناہن بلکہ یہ اہل اللہ آہن زورہ ساجہ سبحان اللہ میڈیا جو فتنو کافی نوجوان اور یہ چکر میں اچھی کرے پنجو اصل جو طریقو انہیں کے وسارے ویہن تھا یاد رکھ جو اللہ جی نبیت جو مزارو یا اللہ جی ولیت جا آستانا یہے کے غلط جائیں ناہن جتاں کا غلط کو سبق ملندو ہجے خدا تو جانے تو انہن جائیں تے وجن سان بے رب جی واٹ ملن دیا چو سبحان اللہ انہن کے مٹی جان دھیر نہ چے کیر بے انہن مزار جے جائیں جے لائے تو غلط گال نہ کرے جے کرے تو گھٹائی گھوٹ جڑے کامل ولی ارشاد فرمائے آئے مرنا اگے جے مواسے مری تھی اندن مات تھک جی پہ آئے مجھے خیال میں تو وہاں پنجی انرجی سجی علی ناتخانی میں سبحان اللہ چہی چہی کرے شاید بلی کرے چھلیا پر حرت کرے تھکندائی نہ ہے ہی تبری خاص گوٹھی مجاہد ہے نن نن انیا اوہیو نارو نائے
अन्या थोरो जोर सां हे जुकादा त जेके पंहिंजे वक़्त अचण खां अॻु में ई पंहिंजे पाण खे दुनिया खां कटे अलाह सां जिन ताल्लुक जोड़े छॾियो मौत हाणे उन्हनि खे मारींदो कोन कोन चओ सुभान अल्लाह बिटाई गौर तो फरमाए त मरणा अॻे जे मोसे मरी थियनि न मात से हयात जीअण अॻे जे जिया इहे अलाह वारनि जा जेके आस्थाना आहिनि हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वॾो जलील क़दर जय्यद आलिम आहे ऐं उहो कामिल वली आहे जंहिंजे हुज़ूरीअ जो शरफ़ हासिल आहे जेको मुस्तफ़ा करीम जी दरबार में गुंबदे ख़ज़रा जे छांव में हदीस जा सबक जंहिं पढ़िया आहिनि मुस्तफ़ा करीम सलाहु वसलम जो मिलियलु हूंदो हुयो जो जॾहिं बि उन जाइ ते अखियूं बंदि कंदो हुयो त मुस्तफ़ा जी दरबार में पहुची वेंदो हुयो सुभान अल्लाह जॾहिं हदीस जे सबक़नि खां फारिग थियो हबीब करीम उन खे फरमायो त मुंहिंजा बचड़ा सैयद ज़ादा वञ हिंदुस्तान में वञी करे मुंहिंजी हदीस पढ़ा चओ सुभान अल्लाह अर्ज़ कई त हे महबूब एतिरो वेझो रखी वरी एॾो परे था हबीब करीम फरमायो त परे कोन हूंदे जॾहिं बि जीअं हिते दरबार में पहुची थो भले सवी मैल परे हुजी तॾहिं बि बसि कपिड़ो ॾेई करे अखियूं बंदि करण जी देरि आहे किथे बि हुजी मुंहिंजी दरबार में पहुची शेख محقق على الاطلاق رضی اللہ تعالی عنہ وہ تو فرمائے تا کہیں بھی اللہ جی ولی سگورے جی جکا مزار ہوندی آہے کو بھی اللہ جو صالح بانو جڑے دنیا جہان ماں پر کو مٹائے کرے جڑے مزار میں تشریف وٹھی ویندو آہے یہ نہ سمجھ جو تو مری ویو جہان چھڈے ویو ہانے انہی جو دنیا سان کو واسطہ کونے کو پر حضرت محقق علی الاطلاق تو فرمائے جیکڑے اللہ وارو دنیا میں موجود آئے ظاہری حیاتی سان تڈہیں تو دنیا وارن جی مدد کندو رب کریم دے حضور ماں تڈہیں بو نے جو حاجت نئی جی بارگاہ میں پوری تھیندی آئیں پر جڈہیں وہ دنیا ماں رحلت فرمائے کرے جڈہیں مزار میں تشریف وٹھی ویندو آئے تہانی مزار میں جو اللہ جو ولی آرامی آئے انہی جی طاقت نہیں جو پاور جو آئے دنیا جی طاقت کھا لے کترا حصہ ودھی کتھی میں دعا ہے چو سبحان اللہ انہی کے کہہ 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 کہہ